عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ گئی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ گئی عرش حق دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ گنی حشر میں عزت رسول اللہ گنی اور تجھ سے اور جنت سے قیامت مطلب وہاں بھی دور ہو تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو جنت رسول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تعمیری کانفرنس زندہ باد زندہ باد نعرہ تکبیر ہم آج کھینچ رہا ہے اوپر سب صحیح کرتے ہیں عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی مقتا ملادہ فرمائے ایک مرتبہ میرے اعلیٰ حضرت کے نام پر ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دے یا رسول اللہ اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدح حضور اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدح حضور اے رضا خود مدحت رسول اللہ گئی تجھ سے کب ممکن گا پھر مدحت رسول اللہ گئی حضرت بہت زیادہ ہو چکا ہے